أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ناظرين گرامی، آج ہم آپ کے ساتھ ایک نئی وظیفے کی صورت میں حاضر ہوئے ہیں. آج آپ کے سامنے قرض کی ادائیگی اور وسعت رزق کے لیے ایک وظیفہ انتہائی آسان آپ کو بتایا جائے. اس وظیفے کے اندر بارگاہ رب العزت میں، بارگاہ عزتی میں آپ ایک دعا پڑھیں گے، بار بار دہرائی کریں گے. اس دعا کی برکت سے اللہ رب العزت آپ کو مشکلات سے نجات دلائے گا، آپ کی پریشانیوں کا خاتمہ فرمائے گا. سامعین گرامی، اس کائنات فانی کے اندر وہی انسان بہتر ہے جو انسان اپنی بلائی اور اپنے فائدے کے ساتھ ساتھ احسان باقی انسانیت کے کام آتا ہے، باقی تمام مخلوقات کو اپنے ساتھ لے کر چلتا ہے، ان کی مشکلات میں آسانیاں پیدا فرماتا ہے، ان کی مشکلات کو حل کرنے کے لیے جد و جہد کوشش و سعی کرتا ہے. اگر ہم تمام انبیاء اکرام علیہ السلام کی بعثت کا مقصد اور انبیاء اکرام علیہ السلام کی نبوت کا اہم ترین نقطہ اگر ہم تلاش کرنا چاہیں اور ایک نقطے میں ہم اکٹھا کرنا چاہیں اس کو، تو اس کا ایک نقطہ یہی بنتا ہے کہ انسان کی بلائی تمام انبیاء کا خاصہ تھا. تمام انبیاء اکرام نے بھٹکے ہوئے انسانوں کو راہ راست پر لانا، اللہ رب العزت یعنی خالق کائنات کے قریب کرنا، اور تمام انسان کو ظالموں سے نجات دلا کر عدل اور مساوات کے راستے پر چلانا تھا. سامعین گرامی، آج کے آپ کے سامنے جو وظائف پیش کیے جاتے ہیں، ان وظائف کا مقصد اور مدعا بھی صرف اور صرف یہی ہے کہ آپ ان وظائف کا اوراد کر کے، ان وظائف کو پڑھ کر آپ اپنے لیے بلائی، اپنے لیے خیرخواہی اور فائدہ سمیٹنے کے ساتھ ساتھ اپنے عزیز و اقارب، اپنے دوست و احباب کو یہ بتائیں، تاکہ زیادہ سے زیادہ اہم علوم کی شیئرنگ ہو، اہم علوم آپ تک پہنچیں، اور اس کلام بابرکت اور قرآن مجید کی برکت سے آپ کے ساتھ ساتھ ہمارے ساتھ ساتھ باقی لوگوں کو بھی فائدہ حاصل ہو. سامعین گرامی، قرض کی ادائیگی اور وسعت رزق کے لیے پیش کیے گئے اس وظیفے کا طریقہ یہ ہے کہ آپ نے صبح اور شام ساتھ ساتھ مرتبہ یہ آیت کریمہ پڑھنی ہے. اس آیت کریمہ کو پڑھنے سے پہلے آپ نے درود شریف تین مرتبہ پڑھنی ہے، پھر اس آیت کریمہ کو پڑھنا ہے سات بار، اور پھر آپ نے تین بار درود شریف کو پڑھنا ہے. یہ ٹوٹل ہو جائے گا، چھ بار درود شریف ہو جائے گی اور سات بار یہ آیت کریمہ ہو جائے گی. شروع میں تین بار درود شریف، پھر سات بار آپ نے یہ آیت کریمہ، اور اس کے بعد یعنی دعا، اور اس کے بعد جو ہے آیت کریمہ سے مراد یہ دعا ہے، اور اس کے بعد جو ہے آپ نے دوبارہ تین بار درود شریف پڑھنا ہے. بنیادی طور پر اس دعا کے اندر اللہ رب العزت کی خالقیت، مالکیت، عظمت و برتری کو بیان کیا گیا ہے، تاکہ اس کی برکت سے اللہ رب العزت کی تجلیات اور اللہ رب العزت کی طرف سے پیش کی گئی رحمتوں کو ہم سب سمیٹ سکیں. تو آئیے چلتے ہیں اس دعا کی طرف، اس آیت کریمہ کی طرف، جو کہ سورہ آل عمران کی آیت نمبر 26 یعنی آیت نمبر 26 ہے. اگر آپ کو اس وظیفے میں یاد نہ ہو سکے تو آپ کی آسانی کے لیے ہم بطور ریفرنس ساتھ بتا بھی رہے ہیں کہ آپ قرآن پاک کھولیں، سورہ آل عمران اور اس کی آیت نمبر 26 یعنی آیت نمبر 26 آپ جو ہے اپنے پاس لکھ لیں، تاکہ لکھ کر آپ اس کو بآسانی یاد کر سکیں.
اور اس کے ساتھ ساتھ ہم ڈسکرپشن میں بھی اس آیت کریمہ کو یا اس کا ریفرنس کو ہم انشاءاللہ لکھ لیتے ہیں. جو اورات یا وظائف مشکل ہوتے ہیں ہم ڈسکرپشن میں اس کی تھوڑی وضاحت کر دیتے ہیں تاکہ بعض مرتبہ آپ کو سنتے ہوئے دقت محسوس ہو تو آپ اپنے پاس لکھ لیں, اس لکھے ہوئے کو پڑھ سکیں تاکہ آپ کا لیے آپ کے لیے اس وظیفے پر عمل کرنا آسان رہے. سامعین گرامی, میں دعائے کریمہ آیت کریمہ آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں اور اس کے بعد مزید بات کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير انك على كل شيء قدير صدق الله العظيم. جی سامعین, یہ وہ آیت کریمہ ہے جس کو آپ صبح کے وقت تین بار درود ابراہیمی, درود شریف اور اس کے بعد سات بار یہ آیت کریمہ اور اس کے بعد دوبارہ درود ابراہیمی پڑھیں گے. انشاءاللہ اس عمل کی برکت سے آپ کی مشکلات میں آسانی ہو جائے گی. دعا کرتے ہیں کہ اللہ رب العزت ہم پر اپنا کرم اور رحم فرمائے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت اور ان کی جو ہے رحمت کے واسطے ہمیں دین و دنیا میں فلاحی اور کامیابی نصیب فرمائے اور ہماری مشکلات کو دور فرمائے.